अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे और आपकी खैरियत नेक मतलूब चाहती हूँ। मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज हम जिस हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीह करेंगे वो कुछ यूँ है कि तुम सब निगरान हो और तुमसे तुम्हारी निगरानी में मौजूद अफराद और रियाया के बारे में बाज़ पुरस होगी, यानी कि पूछा जाएगा। तो इस दुनिया में हर शख्स के ऊपर अल्लाह ताला ने कुछ ना कुछ ज़िम्मेदारियां दी हैं और हर शख्स पर कुछ ना कुछ ज़िम्मेदारियां आयद होती हैं जिनका कि वो जवाबदेह है। और ये ज़िम्मेदारियां हुकूक अल्लाह और हुकूकुल इबाद की शक्ल में भी हैं। और हर शख्स को, चाहे वो गलाबान हो या किसी घर का कोई बुज़ुर्ग हो, यानी कि बड़ा हो, और किसी महकमे का अफसर हो या एक मामूली चपरासी, किसी मुल्क का हाकिम हो या एक भिखारी, आलिम हो या जाहिल, अमीर हो या गरीब, हर एक गल्लाबान है। गल्लाबान से मुराद ये कि खेती बाड़ी करने वाला। और तमाम लोगों से जिनका वो निगहबान है सवाल किया जाएगा कि तुमने अपने फ़राइज़ और ज़िम्मेदारियों को किस हद तक पूरा किया है। आमतौर पर देखा गया है कि जो लोग मसाइब में दूसरे के काम आते हैं, अपने अजीज़ व क़रीब, हमसायों, गरीबों और नादारों की ज़रूरियात का ख़याल रखते हैं और इनकी तकलीफ़ को अपनी तकलीफ़ ख़याल करते हैं, तो अल्लाह ताला भी बुरे वक्त में उनकी मदद फरमाता है और लोग भी उनकी मुसीबत में उनका साथ देते हैं। और ख़ुद गर्ज़ी और मफाद परस्ती हमारे माशरे के लिए एक ज़हर कातिल है। और इस्लाम की तालीम तो ये है कि हम सब ना सिर्फ़ अपने अपने अमाल बन के इन तमाम अमाल का जिनके हमारे ऊपर हक़ हैं, हम उनके ज़िम्मेदार हैं। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि तमाम अहले ईमान की मिसाल एक जिस्म की सी है कि अगर जिस्म के किसी हिस्से को तकलीफ़ पहुंचती है, यानी अगर हमारे जिस्म का कोई एक हिस्सा तकलीफ़ में होता है तो उसके जिस्म से, इसकी तकलीफ़ से पूरा जिस्म जो है वो दर्द में हो जाता है और बेचैन हो जाता है और इससे पूरे जिस्म को तकलीफ़ पहुंचती है। ये हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम मुसलमानों को एक जिस्म की तरह करार दिया है। और उन्होंने बताया है कि अगर हमारे जिस्म के किसी एक हिस्से को तकलीफ़ होती है तो उस तकलीफ़ की शिद्दत से हमारा पूरा जिस्म बेचैन हो जाता है। तो इसी तरह किसी भी इंसान के लिए ज़िम्मेदारी और निगहबानी जैसे फ़र्ज़ को कभी भी माफ़ नहीं किया जा सकता, यानी कि अगर वो अपने फ़र्ज़ में कोई कोताही करेगा तो वो किसी भी माफ़ी के लायक नहीं है। और माँ बाप अपनी औलाद की तालीम और तरबियत के सिलसिले में जवाबदेह होंगे, यानी कि वालिदैन से भी सवाल किया जाएगा कि उन्होंने अपनी औलाद की तरबियत किस तरह से की और अपनी औलाद से उनके अच्छे और बुरे अमाल के बारे में उन्होंने बाज़ पुरस की या नहीं। तो इसी में मैं आपको बताती चलूँ कि आजकल जैसा कि वालिदैन जो हैं वो मोटरसाइकिल बच्चों को दे देते हैं और उससे कितने नुकसानात होते हैं। अभी कुछ दिन कबल ही एक वाक़या ऐसा हुआ कि हम कहीं जा रहे थे और हमारी नज़रों के सामने वो वाक़या पेश आया कि जिसमें 3 बहुत कम उम्र लड़के जो कि मोटरसाइकिल चला रहे थे वो एक हादसे का शिकार हो गए। तो अब आप ये सोचें कि हमारी नौजवान नस्ल किस तरफ जा रही है। क्या एक तस्वीर की खातिर इंसानी जान इतनी अर्जा है कि एक तस्वीर की खातिर इंसान की जान चली जाए। और दूसरी बात ये कि हम लोग इतने बेहिस हो गए हैं कि हम देखते हैं कि सामने हादसा हुआ है और बजाय इसके कि अगर कोई तकलीफ़ में है तो उसको हॉस्पिटल वगैरह लेकर जाएं, बल्कि होता यह है कि अगर उनके पास कोई कीमती शे होती है, मसलन मोबाइल वगैरह, या उनके पास कोई नकदी होती है, तो लोग उस पर भी हाथ की सफाई करने से दरेग नहीं करते, बजाय इसके कि ज़ख्मियों की मदद की जाए और उनको मज़ीद परेशान कर दिया जाता है कि माली। और आपको पता है कि आजकल के हालात कैसे हैं, कोई किस तरह से ये कीमती चीज़ें ख़रीद रहा है किसी को नहीं पता। लेकिन क्या होता है कि लोग एक दूसरे की परेशानी और दुख तकलीफ़ का ख़याल नहीं करते, बल्कि क्या करते हैं कि
ان کے لیے جو ہے وہ مزید پریشانی کا باعث بنتے ہیں۔ تو برائے مہربانی والدین سے میری التماس ہے کہ خدا را اپنے بچوں کو یہ ویڈیوز اور ٹک ٹاک کے چکر سے نکالیں، کیونکہ یہ ہمارے بچوں کی تعلیم و تربیت کو بہت زیادہ متاثر کر رہے ہیں، اور یہ ایک سوچا سمجھا پروپیگنڈا ہے، ایک سوچا سمجھا منصوبہ ہے کہ ہماری نوجوان نسل کو تعلیم سے، اپنے مذہب سے دور کرنے کا ذریعہ، کہ جب نوجوان ان چیزوں میں، ان خرافات میں لگ جائیں گے تو وہ اپنے دین سے اور جو ان پر ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں ان سب سے لاپرواہ ہو جائیں گے۔ تو خدا را ابھی بھی وقت ہے، اپنے بچوں پر نظر کر لیجئے، ان کو سنبھال لیجئے، اور اس سے پہلے کہ آپ لوگوں بھی پریشانی ہو اور بچے کسی بڑی مصیبت میں مبتلا ہو جائیں، ہمیں چاہیے کہ اپنے بچوں پر نظر رکھیں اور ان سے باز پرس کریں۔ تو یہ تو خیر ایک بات تھی، لیکن چلتی ہے، آئیے ہم ویڈیو کی جانب چلتے ہیں کہ یعنی اس میں بھی ایک میسیج تھا کہ ہر انسان جو ہے، چاہے وہ والدین ہوں، ان سے باز پرس کی جائے گی کہ انہوں نے اپنی اولاد کی تربیت کس طرح کی، ان کو صحیح غلط کی تمیز سکھائی یا نہیں سکھائی، اور اسی طرح کہ اگر دنیا میں کسی کے پاس کوئی عہدہ یا کوئی منصب ہے تو اس پر جو ذمہ داری عائد تھی تو اس سے اس کے ماتحتوں کے بارے میں بھی باز پرس ہوگی، یعنی کہ پوچھا جائے گا۔ چنانچہ بادشاہ سے اس کی پوری قوم کے بارے میں پوچھا جائے گا، یعنی کہ جو کسی ملک کا سربراہ ہوگا، کسی ملک کا بادشاہ ہوگا، تو ان سے بھی اللہ تعالیٰ جو ہے وہ باز پرس کریں گے اور ان سے معلوم کریں گے کہ انہوں نے اپنی رعایا کے ساتھ انصاف کیا، ان کے حقوق پورے کیے اور ان کی جان و مال کا تحفظ کیا یا نہیں۔ اسی طرح بیوی سے گھر کے متعلق سوال ہوگا، اور شوہر سے بیوی اور بچوں اور ان کی بہتر کفایت اور تعلیم و تربیت کے متعلق سوال ہوگا، اور کوئی ملازم یا اگر کوئی عہدیدار ہے تو اس سے متعلقہ امور کے بارے میں ضرور پوچھا جائے گا، اور استاد سے کلاس میں شاگردوں کے متعلق باز پرس ہوگی کہ انہوں نے اپنا فرض صحیح طریقے سے ادا کیا یا نہیں۔ اور یہ بات یہیں پر ختم نہیں ہو جاتی ہے، بلکہ طالب علموں سے بھی سوال کیا جائے گا کہ آپ اپنی تعلیم سے کتنے مخلص تھے، آپ نے اس کا حق کس طرح سے ادا کیا، اور پھر اس کے جواب کے مطابق ہی یہ معاملہ ہوگا۔ اور یہاں تک کہ ہر انسان سے اپنے اعضاء کے متعلق بھی پوچھا جائے گا کہ ان کو اس نے کہاں کہاں استعمال کیا، اور اگر اس نے اپنے اعضاء کا استعمال صحیح کیا ہوگا، یعنی اگر اس کی مثال ہم اس طرح دے سکتے ہیں کہ اگر ہم آنکھوں سے کوئی غلط کام دیکھیں گے تو کیا ہوگا کہ ہماری آنکھوں سے بھی باز پرس کی جائے گی۔ اسی طرح اگر ہم اپنے ہاتھوں سے کوئی غلط کام کریں گے تو ہمارے ہاتھوں سے بھی باز پرس کی جائے گی، اور اسی طرح اگر کسی برائی کی طرف ہم اپنے پیروں سے چل کر جائیں گے تو ہمارے پیروں سے بھی باز پرس کی جائے گی۔ غرض یہ کہ ہماری زبان سے بھی باز پرس کی جائے گی کہ جس سے اگر اچھے الفاظ نکلیں گے تو اس سے متعلق معاملہ کیا جائے گا، اور اگر برے الفاظ نکلیں گے یا ہم نے اپنی زبان کا غلط استعمال کیا ہوگا تو ہمارے ساتھ معاملہ اسی ہمارے عمل کے مطابق کیا جائے گا۔ اور اس مطلب جسے اس حدیث سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسی لیے تمام مسلمانوں کو ایک جسم سے مثال دی ہے، کہ ایک جسم کی مثال دی ہے کہ جس طرح سے جسم کا ایک حصہ اگر دکھتا ہے تو اس سے تمام اعضاء جو ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں۔ تو اسی لیے کہا گیا ہے اور تمام لوگوں کو خبردار کیا گیا ہے کہ اپنے ماتحتوں اور معاشرے کے کمزور لوگوں کے حقوق اہتمام سے انجام دیں، یعنی کہ ان کو صحیح طریقے سے انجام دیں، اور ان کے حقوق میں زبردستی یا کچھ دست اندازی کرنے سے پرہیز کریں۔ تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، لیکن چلتے چلتے ایک چھوٹی سی اچھی بات کہ احتیاط کیجیے، احتیاط پچھتاوے سے بہت بہتر ہوتی ہے۔ تو ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔
لیکن چلتے چلتے میں آپ کو رمضان المبارک کی پیشگی مبارکباد دینا چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس مبارک مہینے کے طفیل سے ہمارے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے اور اس مبارک مہینے کے حقوق ہمیں صحیح طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ملتے ہیں پھر کسی نئی نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔